बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरी माँ और मामू ने मिलकर मुझे दुबई नौकरी के लिए भेजा। वहाँ एक अरबी औरत और मर्द मुझे 3 दिन अपने पास रखे। उसके बाद जब मुझे वो औरत एक महल में ले गई जहाँ मैंने काम करना था, लेकिन जब मेरी हैरत की इंतहा न रही जब 4 अमीर अरबियों ने मेरे साथ तौबा तौबा। आज उस अरबी औरत ने सुबह मेरी उठने के साथ ही जब ये कहा कि तैयार हो जाओ, आज तुम्हें उस महल में लेकर जाना है जहाँ पर तुमने काम करना है, तो मैं उसकी बात सुनकर फिक्र में परेशान हो गई कि न जाने कैसा काम होगा, मैं कर भी सकूंगी या नहीं। लेकिन बहरहाल मुझे काम तो करना ही था, क्योंकि मैं काम करने के लिए तो पाकिस्तान से यहाँ आई थी। इसलिए मैं खुद को दिमागी तौर पर तैयार करने लगी। दोपहर के वक्त उसने मुझे कहा कि अपना सामान उठाओ और हम तुम्हें उस महल तक छोड़ कर आते हैं। वहाँ अरबी औरत और मर्द दोनों मुझे साथ लेकर गाड़ी में ले गए। वो लोग जिस इलाके में मुझे लेकर गए थे वहाँ सारे घर ही ऐसे लगता था जैसे कोई महल ही हैं। उन्हीं में से एक बहुत खूबसूरत से महल के आगे गाड़ी रुकी। उन लोगों ने मुझे नीचे उतरने को कहा। हाँ, उस महल में मैं दाखिल हो गई। उसकी खूबसूरती से मैं इतनी मशहूर होने लगी, लेकिन उसके साथ साथ मेरे दिमाग में ये बात भी आ रही थी कि न जाने इतने बड़े घर की सफाई मैं कर भी सकूंगी या नहीं, क्योंकि काम में तो सफाई में ही शामिल होती है। बहरहाल अब जो भी था मैं यहाँ आ गई थी, जो होगा देखा जाएगा। वहाँ पहले से 4 अरबी औरतें मौजूद थी। उन्होंने जब हमें देखा तो अपनी सारी बातें छोड़कर हमारी तरफ मुतवज्जह हो गए। उसी मर्द ने अरबी में उसको कुछ कहा। मुझे बात तो समझ नहीं आई, लेकिन उनके चेहरे के असरात से यही लग रहा था कि वो उनको मेरे बारे में बता रहा है, क्योंकि जैसे ही उसने बात की वो चारों ही मेरी तरफ देखने लगे और उनके घर में सिर्फ मर्दों की मौजूदगी के बारे में सोचकर ही मैं घबरा रही थी। लेकिन जिस तरह वो चारों मुझे देख रहे थे उससे मैं और ज़्यादा परेशान होकर सर झुकाकर खड़ी हो गई। तभी उनमें से एक मर्द ने उर्दू में मुझसे पूछा कि तुम्हारा नाम क्या है और कितना पढ़ी लिखी हो, घर में कौन है, वगैरह वगैरह। मैंने हर बात का जवाब दिया। उस पर उन्होंने कहा कि अपना सामान कमरे में रखो और अब अगला काम हम तुम्हें समझाएंगे। मैं अब उस मर्द औरत की तरफ देख रही थी जो मुझे लेकर आए थे, लेकिन वो दोनों तो ऐसे अनजान बनकर इधर उधर देख रहे थे जैसे मुझे जानते ही ना हो। मजबूरन उन अरबों की बात मुझे माननी पड़ी और मैं अपना सामान एक तरफ रख के बताए हुए कमरे में लेकर चली गई। जब सामान वगैरह रख कर मैं वापस आई तो वहाँ पर वो औरत और मर्द मौजूद नहीं थे, बस वही चारों अरबी मौजूद थे। और फिर जो मेरे साथ हुआ उसने मुझे चिल्लाने पर मजबूर कर दिया और मैं मौत की दुआ मांगने पर मजबूर हो गई। मेरा नाम माहम है और मैं एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखती हूँ। मैं बहुत छोटी थी जब मेरे वालिद फौत हो गए और मेरे घर वालों ने मुझे और मेरी माँ को घर से निकाल दिया। तब से मेरी माँ अपने भाई के घर ही रहते थे, लेकिन मामी को हमारा वहाँ रहना पसंद नहीं था। मैं बचपन से ही देखती आ रही थी कि माँ सारे घर का काम करती थी, लेकिन फिर भी मामी उससे राज़ी नहीं होती थी और उनको बातें सुनाती रहती थी। और मैं तो अनपढ़ थी, एक इजाफी बोझ। मुझे तो बस उनकी बेटियों का बचा हुआ खाना दिया जाता था और उनके उतरे हुए कपड़े मुझे दिए जाते थे। सारा बचपन मेरा ऐसे ही गुजर गया और जब मैं तकरीबन 15 साल की हुई तो तब मेरी माँ को फालज का अटैक आया। उसके बाद वो चलने फिरने के काबिल न रही, लेकिन काम करने के काबिल बिल्कुल भी नहीं थी। और अब ऐसी नाकारा औरत को मेरी मामी बिल्कुल भी बर्दाश्त करने को तैयार नहीं थी और उठते बैठते बातें सुनाती थी। मामू मजबूर थे क्योंकि उनके बच्चे बड़े हो रहे थे, इसलिए वो मामी को कुछ नहीं कह सकते थे। ये वही वक्त था जब मजबूर होकर मैंने घर की जिम्मेदारी ले ली और माँ की जगह घर का काम किया करती थी और उनके बच्चों की और मामी की बातें भी सुना करती थी। मुझे लगता था कि शायद इस तरह ज़िंदगी बेहतर हो जाएगी, लेकिन उसके बाद एक दिन मामू काम के बाद घर आए तो बहुत खुश थे। उन्होंने न जाने मेरी माँ को बिठाकर क्या कहा कि वो भी बहुत खुश नज़र आने लगी। और उसके बाद मेरी माँ तो जैसे जवान हो गई थी। वो मुझे रंग रंग के खाने बनाना सिखाती और हर किस्म का काम करना सिखा रही थी। हमारे इस अमल से मामी को काफ़ी एतराज़ था, लेकिन माँ और मामू दोनों उसकी परवाह नहीं करते थे।
मैं और मामी, कोई नहीं जानता था कि मेरे मामू और माँ के दिमाग में क्या चल रहा है, लेकिन मैं हर काम में माहिर हो गई थी और मामू के साथ रहने की वजह से मैट्रिक भी कर लिया था। जिंदगी ऐसे ही गुजर रही थी कि एक दिन मामू ने बताया कि तुम्हारा शनाख्ती कार्ड बनवाने के लिए जाना है, और उसी दिन मैं 18 साल की हुई थी। मुझे हैरत हुई कि मैं आज 18 साल की हुई हूँ और अभी उनको शनाख्ती कार्ड बनवाने की क्या ज़रूरत पड़ गई है, जबकि उनके अपने बेटे का अभी तक नहीं बना। वो 19 साल का हो चुका था, लेकिन मैं खामोश रही और मामू के साथ जाकर शनाख्ती कार्ड बनवाया। और इस बारे में भी मामी को कुछ मालूम नहीं था। और जिस दिन मुझे कार्ड मिला उससे अगले ही दिन मामू ने मेरा पासपोर्ट बनवा दिया। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मामू पासपोर्ट क्यों बनवा रहे हैं। हमारे तो 7 नस्लों से कभी कोई मुल्क से बाहर नहीं गया था। मामू तक पासपोर्ट नहीं था, तो आखिर मेरा पासपोर्ट बनवाने की क्या ज़रूरत थी। और यही बात जब मामू से पूछी तो उन्होंने बताया कि तुम्हें दुबई भेजेंगे। मैं हैरान रह गई कि मैं तो पढ़ी लिखी नहीं हूँ, मैंने तो बमुश्किल मैट्रिक किया है और वो भी प्राइवेट, तो बाहर जाकर क्या करूँगी। लेकिन मामू ने मुझे समझाया कि तुम्हारा बाहर जाना ही बेहतर है, तुम वहाँ से कमा कर पैसे भेजोगी तो यहाँ पर मेरी ज़िंदगी आसान हो जाएगी और तुम्हारी माँ भी खुश हो जाएगी, और वहाँ पर ही यही काम करना पड़ेगा जो तुम यहाँ करती हो, यानी घर की साफ सफाई और खाना वगैरह पकाना। काम तो मेरे लिए मुश्किल नहीं था, लेकिन माँ के बगैर रहने का तस्वुर मेरे लिए मुश्किल था। जब माँ ने समझाया तो मुझे समझ आ गई थी, यहाँ भी तो सारे काम करती हो, लेकिन फिर भी मामी की बातें सुनती हो और उतरन पहनती हो। इससे अच्छा नहीं है कि तुम बाहर जाकर यही सारे काम करो। इससे तुम्हारी अपनी ज़िंदगी बेहतर होगी और यहाँ भी पैसे भेजोगी तो मेरी ज़िंदगी भी बेहतर हो जाएगी। मुझे माँ की बात समझ आ गई और इसलिए अंदर ही अंदर बाहर जाने की तैयारी शुरू हो गई। मेरी मामी को इस बारे में कुछ भी मालूम नहीं था। मालूम होता तो शायद वो मुझे बाहर ना जाने देती, लेकिन जब मेरा वीज़ा बनकर आया और उसके बाद मामू ने बताया कि माँ हम दुबई जाने की, मामी में बहुत ज़्यादा वावेला मचाया कि घर कौन देखेगा। लेकिन मामू ज़िंदगी में पहली बार उस काम के लिए डट गए और अपनी माँ को रोता छोड़कर और मामी को नाराज़ छोड़कर दुबई के लिए मैं निकल गई। मैं बहुत ज़्यादा परेशान थी कि मुझे तो उर्दू भी अच्छे से नहीं आती, जबकि बाहर तो इंग्लिश या अरबी हुआ करती है जो मुझे बिल्कुल भी नहीं आती। लेकिन मामू ने समझाया कि तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, जो लोग बाहर जा रहे हैं ये तुम्हें कदम कदम पर मदद करेंगे और कोई मुश्किल नहीं आएगी, और तुम्हें जिनके घर में काम लगाया है वो उर्दू बोलने वाले होंगे। माँ के 1000 नसीहतों के बाद मैं रोते हुए जहाज़ पर बैठ गई और ज़िंदगी में पहली दफ़ा जहाज़ का सफ़र किया था, और वो भी अकेले। मुझे बहुत डर लग रहा था, लेकिन जो भी था बर्दाश्त करना था। और जब मैं दुबई एयरपोर्ट पर उतरी तो सामने ही एक अरबी मर्द मेरे नाम का कार्ड लिए खड़ा था। मैंने उसके पास जाकर अपना पासपोर्ट दिखाया और वो मुझे गाड़ी में बिठाकर घर ले आया। वो छोटा सा फ्लैट था और वहाँ पर पहले से एक अरब औरत मौजूद थी, लेकिन वो दोनों मुझसे बात उर्दू में ही करते थे। उस औरत ने मुझे दूसरे दिन ले जाकर अच्छे कपड़े दिलवाए, जूते और बहुत कुछ। मैं तो हैरान रह गई कि इतने पैसे मुझ पर ये क्यों लगा रहे हैं। उस औरत ने बताया कि यहाँ काम करने वालियों के भी अच्छे कपड़े हुआ करते हैं। अब तुम्हारे कपड़े अच्छे नहीं होंगे तो तुम अच्छी नहीं लगोगी। हम तुम्हें कुछ दिन ट्रेनिंग देंगे और फिर वहाँ भेजेंगे जहाँ तुम्हें काम करना है। और हकीकत तो ये है कि उनकी ट्रेनिंग ने ही मेरे दिल को कुछ तसल्ली दी थी, क्योंकि यहाँ आकर मुझे लग रहा था कि मुझे कोई काम भी नहीं आता। इसलिए वो मुझे उठने बैठने का सलीका सिखा रहे थे। वो औरत जो कपड़े लेकर आई थी वो शर्ट्स जीन्स भी लेकर आई थी। मैंने कभी नहीं पहनी थी, लेकिन उस औरत ने कहा कि यहाँ ऐसे कपड़े ही पहने जाते हैं, इसलिए तुम्हें यही पहनना पड़ेगा। उसकी बात मानने का मेरे कोई इरादा तो नहीं था, लेकिन फिर भी मजबूरन मुझे उसकी बात मानना ही पड़ी। और ये सिर्फ यही नहीं, बल्कि वो खातून मुझे उठना बैठना सिखा रही थी, किसी के सामने कोई चीज़ कैसे पेश करते हैं और न जाने क्या कुछ। मुझे लग रहा था कि मैं तो बिल्कुल ही अनाड़ी हूँ, लेकिन टेबल पर चम्मच कैसे इस्तेमाल करते हैं, फोक कैसे इस्तेमाल करते हैं, सारी चीज़ें मुझे उस औरत और मर्द ने सिखाई और बहुत जल्द ये सारी चीज़ें मैं सीख गई। आखिर 3 दिन के बाद मुझे उसने कहा कि आज तुम्हें वहाँ लेकर जाएंगे जहाँ तुमने काम करना है। उस औरत ने मुझे जो कपड़े निकाल कर दिए वो शर्ट और जीन्स थी, और मैं पिछले 3 दिन से ही ऐसे ही कपड़े पहन रही थी।
اس لیے مجھے بھی زیادہ محسوس نہ ہوا۔ اس عورت نے نہ صرف کپڑے بدلوائے بلکہ مجھے بہت اچھے سے تیار بھی کیا۔ میرے بالوں کو نئے سرے سے خود ہی کٹنگ کی، میک اپ کیا، اور میں خود بھی شیشے میں خود کو دیکھ کر پریشان ہونے لگی۔ میں تو کہیں سے بھی کام والی نہیں لگ رہی تھی۔ میرے دماغ میں تو وہی کام والی تھی جیسے پاکستان میں نے دیکھی تھی، لمبے پراندے، ڈلے ہوئے گندے کپڑوں والی۔ لیکن یہاں تو کام والی شاید ایسی ہی ہوتی ہوں گی جیسے اس نے مجھے بنایا تھا۔ اور پھر سارے کپڑے پیک کر کے ان دونوں کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ کر اپنی منزل کی طرف بڑھ گئی۔ مجھے عجیب سا محسوس ہو رہا تھا کیونکہ ان لوگوں کے ساتھ رہتے ہوئے میں مانوس ہو گئی تھی۔ یہ دونوں بہت اچھے تھے اور میرا بہت خیال رکھتے تھے، لیکن میں تو یہاں کام کرنے آئی تھی نا، اس لیے خاموشی سے ان کے ساتھ چلی گئی۔ اور بلکہ میں تو یہ سوچ کر پریشان ہو رہی تھی کہ اگر وہ لوگ ان جیسے ہوئے تو میرا گزارا کیسے ہوگا دیار غیر میں۔ مجھے تو یہاں کے رستوں کے بارے میں بھی کچھ معلوم نہیں تھا، لیکن وہ لوگ مجھے جس علاقے میں لے کر گئے وہ دیکھنے میں بہت خوبصورت لگ رہا تھا۔ یہ بڑے بڑے محل تھے جن کو دیکھ کر اندر سے دیکھنے کو دل کر رہا تھا۔ وہ لوگ مجھے بھی ایسے ہی ایک محل میں لے کر گئے۔ میں تو یہ بھول ہی گئی تھی یہاں کام کرنے آئی ہوں۔ مجھے بہت خوشی ہو رہی تھی۔ میں محل اندر سے دیکھ رہی ہوں، وہ واقعی بہت خوبصورت تھا۔ باہر الگ سے باغیچہ بنا ہوا تھا جس میں سوئمنگ پول اور نہ جانے کیا کیا۔ اور جیسے ہی میں اندر داخل ہوئی تو وہ اندر سے بھی بہت خوبصورت تھا۔ وہ مرد عورت مجھے لے کر لاؤنج میں چلے گئے۔ وہاں 4 عربی مرد بیٹھے ہوئے تھے۔ ان کو دیکھ کر میں ایک لمحے کے لیے جھجک گئی، لیکن میرے دماغ میں تو یہ تھا کہ جہاں مجھے کام کرنے کے لیے کہا جائے گا وہاں پر بھی ایسے ہی مرد اور خواتین سب ہوں گے، لیکن یہاں تو صرف مرد ہی مرد نظر آ رہے تھے۔ لیکن میں خاموشی سے اس عورت کے پیچھے ہو کر کھڑی ہو گئی۔ اس پر اس عورت نے مجھے بازو سے پکڑ کر سامنے کیا اور عربی میں ان سے کچھ کہنے لگی۔ مجھے صرف یہ محسوس ہوا کہ وہ لوگ میرے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ یہ چاروں ہی میری طرف دیکھ رہے تھے۔ ان کے چہرے پر ایسے تھے جیسے میں ان کو پسند آ رہی ہوں، اور نہ جانے مجھے لے کر آنے والوں نے ان سے آگے سے کیا جواب دیا۔ میں تو عربی بالکل بھی نہیں جانتی تھی، اس لیے نہ سمجھی سے ان کے منہ کی طرف دیکھ رہی تھی۔ آخر کار ان میں سے ایک مرد نے مجھ سے اردو میں نام پوچھا اور سب کچھ پوچھنے لگا۔ جو کچھ وہ پوچھتا جا رہا تھا میں جواب دیے جا رہی تھی، اور کچھ ہی دیر بعد ہی ان لوگوں نے شاید مجھے اوکے کر دیا تھا۔ اس لیے انہوں نے کہا کہ تم اپنا سامان لے کر کمرے میں چلی جاؤ، اور میں جھجک کر رک گئی، لیکن اس عورت کے کہنے پر اپنا سامان لے کر اس کمرے کی طرف چلی گئی جہاں انہوں نے اشارہ کیا تھا۔ اور اس کمرے کو دیکھ کر میں واپس آئی تو وہ دونوں مرد عورت جن کے ساتھ میں آئی تھی اور اتنے دنوں سے رہ رہی تھی وہ کہیں بھی نہیں تھے، بلکہ وہ عربی ہی بیٹھے ہوئے تھے۔ ان میں سے ایک نے مجھے کہا کہ تمہیں کافی بنانی آتی ہے تو جلدی سے بنا کر لے آؤ۔ مجھے کافی بنانا اس عورت نے سکھا دی تھی۔ اس میں بڑے اچھے طریقے سے اور سلیقے سے ان کی من پسند کافی بنا کر لے کر آئی۔ جب میں نے ان کو کافی دی تو ان لوگوں نے مجھے کہا کہ آپ بھی یہیں بیٹھ جاؤ۔ میرے لیے مردوں کے ساتھ بیٹھنا عجیب لگ رہا تھا کہ وہ لوگ میرے مالک تھے۔ مجھے لگا کہ وہ لوگ مجھ سے سوال جواب کریں گے، اور وہ لوگ تو مجھ سے ایسے سوال کرنے لگے جو کہ میرے کام سے بالکل متعلق نہیں تھے، جیسے تمہاری عمر کیا ہے، تمہارا کوئی بوائے فرینڈ ہے یا نہیں۔ اور اس سوال کا جواب میں دیتی رہی، اور پھر ان لوگوں نے کہا کہ تم ابھی یہاں ہی رہو، جو کام ہم کہیں گے وہ کرو، اور بس تمہارا اور کوئی کام نہیں ہے۔ میں نے کہا کہ یہ جو کہہ رہے ہیں مجھے وہی ماننا تھا۔ ان دنوں انہوں نے مجھ سے صرف کافی بنوائی، اس کے علاوہ مجھ سے انہوں نے کوئی کام نہ لیا، اور میرے لیے یہ بات باعث حیرت تھی۔ دوسرے دن صبح صفائی والی آ گئی اور باقی کاموں کے لیے کچھ لوگ الگ سے آئے۔ مجھے حیرت ہونے لگی، جب انہوں نے کام دوسروں سے ہی لینا ہے تو پھر مجھے بھلا یہ کیوں لے کر آئے ہیں؟ لیکن اسی دن شام کو ان لوگوں نے مجھے کہا کہ اچھے طریقے سے تیار ہو جاؤ، ہم تمہیں ایک اور جگہ لے کر جا رہے ہیں۔ میں نے بہت پوچھا کہاں لے کر جانا ہے، لیکن انہوں نے جواب نہ دیا، اور جب ان کے بتائے ہوئے طریقے سے میں تیار ہو کر باہر آئی تو ان لوگوں نے کافی تنقیدی نظروں سے مجھے دیکھا۔ مجھے اور مزید میک اپ کروایا، اور وہ لوگ مجھے جہاں لے کر گئے اس جگہ کو دیکھ کر میرے اندر خوف پیدا ہو گیا۔ وہاں پر بہت سی لڑکیاں کھڑی تھیں اور سب مختلف قومیتوں سے تعلق رکھتی تھیں، اور ان چاروں نے میرے علاوہ 3-4 لڑکیاں مختلف محلوں سے اٹھائی تھیں۔ ہم چاروں ایک کونے میں کھڑی تھیں، لیکن چاروں کے مختلف ملکوں کی اور مختلف زبانوں کی ہونے کی وجہ سے بات نہیں کر پا رہی تھیں۔
مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کس سے پوچھوں کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے، لیکن مجھے عجیب سا خوف محسوس ہو رہا تھا۔ پھر تھوڑی دیر بعد ہی وہاں مختلف لوگ آنا شروع ہو گئے۔ وہ سبھی دیکھنے میں بہت امیر کبیر لگ رہے تھے اور ان کا ہم سب کو دیکھنے کا انداز ایسے تھا جیسے جسم میں سردی سی دوڑ جاتی ہے، اور ان لوگوں کی باتوں سے اندازہ ہوا جیسے وہ لوگ تو ہمیں خریدنے کے لیے آئے ہیں، اور اس بات نے میرے سر پر آسمان گرا دیا۔ تو کیا میں بھی ایک گینگ کا شکار ہو چکی ہوں، اور اب باقاعدہ مجھے بیچا جائے گا اور لڑکیاں خرید کر ان سے کیا کروایا جاتا ہے یہ سب جانتے تھے۔ لیکن کچھ دیر بعد ہی مجھے تسلی ہوگی کہ ان لوگوں نے ہم لوگوں کو نہ بھیجا، اور مجھے اور دوسری لڑکیوں کو ادھر ہی چھوڑ کر سب لوگ واپس چلے گئے۔ مجھے لے کر آنے والے عربی بھی چلے گئے۔ تب سے میرا مشکل دنوں کا آغاز ہو گیا۔ وہ لوگ مجھے اور اس محل میں چھوڑ کر چلے گئے جہاں اور باقی سب بھی لڑکیاں تھیں۔ ہم تقریباً 20 لڑکیاں تھیں، اور وہاں پر موجود لوگ بہت ہی ظالم تھے۔ وہ ہمیں وہاں غلامی کے طریقے سکھاتے تھے کہ کیسے ایک ہی بات میں بات مانی جاتی ہے، کیسے گھٹنوں کے بل بیٹھا جاتا ہے، کیسے غلط بات پر بھی سر ہلایا جاتا ہے۔ یقیناً وہ لوگ ہمیں ٹرینڈ کر کر بھیجنا چاہتے تھے۔ شروع کے 2 دن تو میں ان کی بات مانتی تھی، لیکن اس کے بعد ایک دفعہ میں نے ان کی اس بات سے انکار کیا کہ میں کسی کے شوز اپنی زبان سے صاف نہیں کروں گی، اور اس کے بعد ان لوگوں نے مجھے اتنے برے طریقے سے تشدد کا نشانہ بنایا کہ میں اٹھنے کے قابل نہ رہی، اور اس کے بعد کسی نے مجھے مرہم تک بھی نہ لگایا، بلکہ ایک کمرے میں پھینک دیا، اور نہ کسی نے مجھے کھانا دیا اور نہ ہی کوئی دوائی دی۔ میں اکیلی درد سے تڑپتی رہی، اور مجھے سمجھ آ گئی کہ ان کی بات ماننے میں ہی بھلائی ہے۔ 2 دن بعد جب مجھے اس کمرے سے نکالا گیا تو میری انا مکمل طور پر مر چکی تھی، اور میں ان کی بات بغیر کسی حجت کے ماننا شروع ہو گئی۔ تقریباً 1 ماہ بعد ہی وہی لوگ جو پہلے آئے تھے وہ واپس آئے، تو تب مجھے معلوم ہوا کہ یہ لوگ تو اسی دن ہمیں خرید کر گئے تھے، لیکن آج تو یہ لوگ صرف اور صرف ہمیں لینے آئے ہیں۔ اب کیا کچھ ہو سکتا تھا، ہمارا سودا ہو چکا تھا، اور ان کی ڈیمانڈ کے مطابق ہی ہمیں تیار کیا گیا تھا۔ 1 ماہ بعد مجھے اور ایک جہنم میں دھکیل دیا گیا۔ وہ لوگ جہاں ہمیں لے کر گئے وہ ایک ریڈ لائٹ ایریا تھا، اور وہاں زبردستی ہمیں جسم فروشی پر مجبور کیا گیا، اور وہاں آنے والے لوگوں کو ہر لحاظ سے خوش کرنا ہمارا کام تھا۔ ہماری انا اور عزت نفس کو تو پہلے ہی مار دیا گیا تھا۔ ہمارے گھر میں بات کرنے کی اجازت نہیں تھی، لیکن ہر مہینے ہمارے ملک میں ہمارے گھر میں معقول رقم بھیج دی جاتی تھی، جو وہ ریڈ لائٹ ایریا والے ہی بھیجتے تھے۔ مجھے حیرت ہوئی تھی کہ میرے ماموں یہ بات کیوں نہیں کرتے۔ وہ لوگوں کو جانتے ہیں تو ہی انہوں نے مجھے بھیجا ہے، لیکن شاید ان کو بھی صرف پیسوں سے غرض تھی۔ میری ماں اور ماموں نے کبھی مجھے فون نہیں کیا تھا، یا شاید فون کرتے تھے اور یہ لوگ مجھے بتاتے نہیں تھے۔ میرے لیے زندگی مشکل ترین ہو چکی تھی۔ مجھے جہنم میں آئے 2 سال ہو چکے تھے، اور اس دوران میرے ساتھ کیا کیا برا نہیں ہوا تھا۔ ہر قسم کا تشدد میں نے سہا تھا، ہر قسم کی ذہنی، جسمانی، نفسیاتی تشدد کا میں شکار ہونے کے باوجود بھی میرے اندر کا ضمیر نہیں مرا تھا۔ اور پھر جب ان لوگوں نے مجھ پر اعتبار کر لیا تو مجھے باہر جانے کی اجازت مل گئی تھی۔ اب اگر ہمیں شاپنگ یا گاہکوں کے لیے باہر بھیج دیا جاتا تھا، بلکہ نائٹ کلب بھی میں جاتی تھی۔ ہم ان 2 سالوں میں مختلف زبانیں اچھی طرح سمجھ چکے تھے، اور عربی تو بہت اچھی میں بول لیتی تھی۔ اس لیے ایک دن میں شاپنگ کے بہانے باہر گئی اور پولیس کو سب بتا دیا۔ میں نے سنا تھا کہ ملکوں کی پولیس بہت اچھی ہوتی ہے، اور یہ بات ثابت بھی ہو گئی۔ ان لوگوں نے مجھے اپنی کسٹڈی میں لیا اور ساری تفصیلات لی۔ اس کے بعد اڈے کا نشانہ بنا دیا، اور ان لوگوں نے چھاپے مار کر سب کو گرفتار کیا، اور مجھ سمیت بہت سی لڑکیوں کی جان چھوٹ گئی جو غیر قانونی یہاں رہ رہی تھی۔ مجھے انعام کے ساتھ ڈپورٹ کیا گیا۔ میں واپس آئی تو میری حالت دیکھنے والی تھی۔ میری ماں بہت پریشان ہوئی، یہاں کہ مجھے معلوم ہوا کہ ان کو یہ بتایا جاتا تھا کہ میں جہاں ڈیوٹی کر رہی ہوں وہاں فون کی اجازت نہیں ہے، اس لیے وہ لوگ مجھے فون نہیں کرتے تھے، بلکہ ان کو ہر ماہ باقاعدگی سے میری طرف سے فون کر کے خیریت کی اطلاع دی جاتی تھی۔ لیکن وہ لڑکی کون تھی جو فون کرتی تھی، یہ تو مجھے کبھی معلوم نہیں ہو سکا۔
لیکن میری واپسی پر ماں نے بہت کہا کہ شادی کر لو، لیکن میں جانتی تھی کہ میں شادی کے قابل نہیں ہوں۔ میں نے یہاں آ کر بھی لوگوں کے گھروں میں کام کرنا شروع کر دیا اور ماں کو لے کر الگ گھر لے لیا، کیونکہ کچھ بھی تھا وہ تھی تو میری ماں ہی، اور میری حالت دیکھ کر اس کو دوسرا فالج کا اٹیک ہوا تھا اور تب سے وہ بستر سے اٹھنے کے قابل بھی نہیں رہی تھی۔ اب میں ہی کام کرتی ہوں، ان کو بھی سنبھالتی ہوں۔ زندگی بہت اچھی تو اب بھی نہیں ہے، لیکن اتنی بری بھی نہیں ہے کہ مجھے زندگی سے نفرت ہونے لگے۔ میری سب والدین سے التماس ہے کہ پیسے کے لیے بغیر جانے اپنے بچوں کو باہر ملک میں کبھی مت بھیجیں۔ تو دوستو، یہ تھی میری آج کی کہانی۔ امید ہے آپ کو میری آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ کہانی اچھی لگے تو اسے لائک ضرور کیجیے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے فوراً سبسکرائب کر لیجیے۔ ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آپ کو میری آئندہ آنے والی کہانی کا نوٹیفیکیشن بر وقت مل سکے۔ اگلی کہانی تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ خدائے پیمان۔